Assalamu alaikum, dear students. Hope you all are fine and your family members are also fine by the grace of Almighty Allah. So our previous topic was the ancient period. तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो है the medieval period and the modern period. Our history can be broadly divided into three periods. Number one, the ancient period. Number second, the medieval period. And number third, the modern period. तो आज हमें पढ़ना है medieval period और modern period. By the end of the 7th century, the rulers of the Central Asia becomes very powerful. 7वीं सदी के इख्तिताम पर सेंट्रल एशिया के जो हुक्मरान थे वो ताकतवर बनते गए. They were attracted to the wealth of the Indian kingdoms. तो इन हुक्मरानों को हिंदुस्तान की जो दौलत थी इसने अपनी तरफ खींचा. महमूद गजनवी and महमूद गौरी attacked the kingdoms in India and looted their rich. यानी महमूद गजनवी और महमूद गौरी जो थे उन्होंने हिंदुस्तान के जो ये छोटे छोटे सल्तनत थी इनके ऊपर हमला किया और इनकी जो दौलत थी वो लूट के चले गए, लूट ली. इसके बाद 1206 ईस्वी में कुतुबुद्दीन ऐबक शुमाली हिंदुस्तान का बादशाह बन गया. इसने एक नई हुक्मरानी कायम की, दिल्ली सल्तनत. तो कुतुब मीनार जो है ये कुतुबुद्दीन ऐबक ने ही इसकी तामीर कराई, कुतुब मीनार की. तो he was followed by powerful rulers like Iltutmish, Reza Sultan, Balban and Alauddin खिजली. जब दिल्ली सल्तनत का जवाल आया तो शुमाली हिंदुस्तान छोटे छोटे सल्तनत में तकसीम हो गया, यानी छोटी छोटी रियासतों में ये तकसीम हो गया शुमाली हिंदुस्तान. तो 1526 ईस्वी में बाबर हिंदुस्तान आया और शुमाली हिंदुस्तान में जो छोटे छोटे किंगडम्स यानी सल्तनतें थी को हराया, यानी इनके साथ जंग की और इनको हराया. और इस तरह बाबर ने मुगलों की हुक्मरानी की बुनियाद रखी हिंदुस्तान में. आफ्टर बाबर his son हमायूं became the Mughal emperor. बाबर के बाद इसका बेटा हमायूं, ठीक है, तो इस मुगल सल्तनत का बादशाह बन गया. हुमायूं के बाद 1526 ईस्वी में इसका बेटा अकबर. तो अकबर वाज द ग्रेटेस्ट मुगल रूलर. तो अकबर जो है ये एक अच्छा हुक्मरान तस्वर किया जाता था मुगल सल्तनत का, मुगल ख़ानदान का. अकबर ने बहुत सारे किंगडम्स को फतह किए और हिंदुस्तान का ज़्यादातर हिस्सा अपने कब्ज़े में लिया, यानी इस हिस्से पर अपनी हुक्मरानी कायम की. आफ्टर अकबर जहांगीर एंड देन शाहजहाँ. तो अकबर के बाद जहांगीर और फिर शाहजहाँ, ठीक है. तो शाहजहाँ ने ही ताजमहल बनवाया. किसने, जो ताजमहल जो है तो ये किसने बनवाया, आगरा में शाहजहाँ ने ही बनाया. शाहजहाँ के बाद मुगल डायनास्टी मीन्स खानदान का अहम और आखिरी हुक्मरान औरंगज़ेब था, लास्ट हुक्मरान, ठीक है. तो द रूलर्स हु केम आफ्टर औरंगज़ेब कॉल्ड द लेटर मुगल्स. तो औरंगज़ेब के बाद जिन मुगलों ने हुकूमत की तो इनको लेटर मुगल्स कहते हैं. किसके बाद, औरंगज़ेब के बाद. तो जिन मुगलों ने क्या हुकूमत की हिंदुस्तान के ऊपर इनको लेटर मुगल्स कहते हैं. तो मुगलों ने अपनी ताकत आहिस्ता आहिस्ता खो दी, ठीक है. तो अराउंड दिस टाइम इन 18th सेंचुरी, इसी वक्त के दौरान, इसी वक्त के इर्द गिर्द 18वीं सदी में बाकी हुक्मरान जैसे राजपूतस, मराठास, सिख्स और मैसूर की जो रियासतें थी ताकतवर बन गई. कब, जब मुगलों का जवाल आहिस्ता आहिस्ता शुरू हुआ. तो इस दौरान जो राजपूत थे, मराठास थे, सिख्स थे, मैसूर की जो रियासतें थी ये ताकतवर बनती गई. तो इस तरह से ये मीडिएवल पीरियड हमारा ख़त्म हुआ. तो अब हम पढ़ेंगे मॉडर्न पीरियड.
تو ماڈرن پیریڈ جو ہے ڈیورنگ دا مغل پیریڈس یورپین ٹریڈنگ کمپنیز ہیز اسٹارٹیڈ کمنگ ٹو انڈیا. تو مغل پیریڈ کے ہی دوران جو یورپین تجارتی جو کمپنیز تھے انہوں نے ہندوستان آنا شروع کیا. ٹھیک ہے. مغل رول کے ڈکلائن زوال سے ان کمپنیوں کو کیا طاقتور بننے میں مدد ملی. جو ہی مغلز کی حکمرانی جو تھی وہ کمزور ہوتی گئی تو یہ یورپین کمپنی جو ہندوستان میں آئی تھی تو یہ ان کے زوال کے ساتھ طاقتور بنتی گئی. یہ ریاستیں جو تھی یہ آپس میں لڑنے لگی طاقت حاصل کرنے کے لیے. یعنی ہندوستان میں جو یہ چھوٹی چھوٹی کنگڈمز ریاستیں تھیں تو یہ ایک دوسرے کے ساتھ کیا کرنے لگے, لڑنے لگے طاقت حاصل کرنے کے لیے. ٹھیک ہے. تو اسی دوران جو فرنچ تھے, پرتگیز تھے, ڈچ تھے, ان سبوں کو برٹش نے کیا دی تھی, شکست دی تھی. انگریزوں نے ان سبوں کو, برٹش نے ان سبوں کو کیا دی تھی, شکست دی تھی. تو اسی دوران 1857 عیسوی میں برٹش نے بنگال کے نواب میں حکمران اور سراج الدین دولہ کو شکست دی. 1757 عیسوی میں برٹشر جو تھے انہوں نے جو بنگال کے جو رولر تھے, نواب تھے, اور سراج الدین دولہ, ان دونوں کو کیا دی تھی, شکست. اور اس طرح بنگال کی حکمران بن گئے کون, برٹشرز. دا برٹش who had come to India as traders. تو یہ برٹشر جو تجارت کے غرض سے ہندوستان آئے تھے, now gradually started taking parts. تو آہستہ آہستہ سے انہوں نے حصہ لینا شروع کر دیا کس میں, جو ہندوستان تھا اس کی ایڈمنسٹریشن میں انہوں نے کیا حصہ لینا شروع کیا. ٹھیک ہے. اور جلد ہی انہوں نے پورے ہندوستان کو اپنے قبضے میں لے لیا. تو دے بلڈ روڈس اینڈ ریلوے لائنز. تو انہوں نے برٹشرز نے کیا ہندوستان میں روڈس تعمیر کیے, ریلوے لائنیں بچھائیں. لیکن جو انگریز یا برٹشر جو تھے انہوں نے ہندوستان کے لوگوں کو ایکسپلائٹڈ مینز استحصال کیا, جس سے ہندوستان کے لوگ جو تھے ان سے ناراض ہوئے. ان 1857 there was a great revolt against the British. But this revolt was crushed and the Queen of England began to rule the Indian Empire. یعنی 1857 عیسوی میں انگریزوں کے خلاف ایک بغاوت شروع ہوئی. ٹھیک ہے, 1857 عیسوی میں. لیکن اس بغاوت کو کیا کیا تھا, کچل دیا گیا. انگریزوں نے اس بغاوت کو توڑ دیا, کچل دیا. اور کوئین آف انگلینڈ جو تھی اس نے ہندوستان کی سلطنت پر حکمرانی کرنا شروع کی. ہندوستان کے جو ایجوکیٹڈ لوگ تھے, تعلیم یافتہ لوگ تھے, نے ایک پولیٹیکل آرگنائزیشن ترتیب دی کہ انگریزوں سے ہندوستان کو خالی کیا جائے. ان آرگنائزیشن میں انڈین نیشنل کانگریس جو تھی ہندوستان کی آزادی کی جدوجہد میں ایک اہم آرگنائزیشن تھی. تو مہاتما گاندھی واز دا موسٹ پاپولر لیڈر آف دا فریڈم موومنٹ. یعنی مہاتما گاندھی جو تھے وہ اس فریڈم موومنٹ کے, ہندوستان کی جدوجہد آزادی میں ایک مشہور لیڈر تھے. کون, مہاتما گاندھی. مہاتما گاندھی نے بہت سارے موومنٹس میں تحریکیں آرگنائز کی اور انگریزوں کے اوپر دباؤ ڈالا کہ ہندوستان چھوڑ دو. گاندھی نے کیا احتجاج کے لیے امن کے طریقے استعمال کیے, جیسے ستیاگرہ مینز which was based on the principles of truth and non-violence. جو کن اصولوں کے پہ مبنی تھی یہ ستیاگرہ, ٹروتھ مینز سچائی, اینڈ نان وائلنس اور غیر تشدد پر. After a lot of struggles and the loss of many lives, بہت ساری کوششوں کے بعد اور بہت ساری جانے جانے کے بعد, India finally became an independent country free from foreign rule on 15th August 1947. آخر میں ہندوستان نے آزادی کیا حاصل کر لی اور ایک آزاد ملک بن گیا. کب, 15 اگست 1947 کو ہندوستان ایک آزاد ملک بن گیا.
تو اس طرح سے یہ ٹاپک جو ہے یہ ختم ہوا. تو امید ہے کہ آپ کو سمجھ آئی ہوگی. تو باقی وسلام.